दिन तुम्हें भी लौट कर अपने ये कब्रिस्तान, ये मुसलमानों के आम कब्रिस्तान के लिए है कि वहाँ जाएंगे तो मौत याद आएगी और दुनिया से रग़बत कम होगी। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बकी शरीफ तशरीफ ले जाते थे, हर साल शुहदाए उहद की जियारत को जाते थे, हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा हर जुम्मे को जाती थी। सर ज़ियारत पर जाना बहुत अच्छी बात है और इन औलिया की हम इतनी एहतराम करते हैं। और उस दिन अगर आपने मेरा सवाल सुना होगा गौर से, तो मैंने ये कहा था, हाजी साहब आपकी तरफ आती हूँ, अपने इस सवाल में मैंने ये उठाया था कि जो उनका मकसद था, देखे ना, मकसद तो था इस्लाम फैलाना, दीन फैलाना, जितनी भी दूर तक, मैंने बल्कि यहां तक कहा कि उनका मकसद माशाल्लाह इतना कामयाब हुआ कि हिंद तक दीन फैल गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो उनका मकसद था उसमें अल्हम्दुलिल्लाह वो तो पूरे हुए, लेकिन जिस तरह आप समझते हैं कि वहां जाकर मन्नतें मांगना, ताले लगाना, या एक खातून जो सिंदूर लगा रही थी उसको, एक क्रोकोडाइल को, उन्होंने कहा मैं इनसे मांगती हूँ और मैं समझती हूँ ये मेरा काम कर देंगे, ये चीजें डिस्ट्रैक्शन नहीं है? देखिए, गुजारिश ये है कि किसी भी मज़ार पर अगर कोई खिलाफ शरा काम हो रहा है, जी, खिलाफ शरा से मुराद ये है ढोल हो रहा है, नाच गाना हो रहा है, अगर वहाँ कोई नशावर चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं, तो आप मज़ार के जाने को रोकने के बजाय हुकूमत से पूछेंगे कि औकाफ रोके इन चीज़ों को। एंटी नारकोटिक्स पे करोड़ों अरबों रुपए का बजट है, रोकने का कोई निज़ाम बनाया जाए। वरना एक घर में शादी होती है, शादी तो सुन्नत है ना, उस सुन्नत के मौके पर सैकड़ों काम खिलाफ शरीयत होते हैं। बिल्कुल होते हैं, मैं मानती हूं। ठीक है ना, मेहंदी के नाम पर बिल्कुल हिंदुआना रस्म टाइप की रस्म होती है, मायो मेहंदी उपटन, तो ये वो सब चीजें होती है ना। हम शादी नहीं रोकते, हम कहते हैं शादी होती रहे क्योंकि ये सुन्नत है, ये गलत चीजें रोकने की कोशिश की जाए। हमारे तालीमी इदारे हैं जहाँ से बाकायदा जाली असनाद होती हैं, तो जाली असनाद का मतलब हरगिज ये नहीं होगा कि उन तालीमी इदारों को बम से उड़ा दिया जाएगा, जाली सनद जारी करने वालों को सजा दी जाएगी। इसी तरह से और तमाम एक्टिविटीज हैं कि जिनमें जो गलत काम हो रहा है उसको रोकें। आपको और आपके इदारे के जरिए मैं पूछता हूँ, एंटी नारकोटिक्स वाले लोग क्या कर रहे हैं जी? औकाफ वाले क्या कर रहे हैं? मैंने भी उनसे ये सब, लेकिन औकाफ की मिनिस्ट्री को हमने बुलाया, बल्कि मज़ारों को बदनाम करने के लिए ये हरकतें करवाई जा रही। एग्जैक्टली सर, हमारा भी यही पॉइंट ऑफ व्यू था कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू यही था और इसी को प्रोजेक्ट होना चाहिए था। लेकिन जो स्कॉलर्स आए ना, उन्होंने बेसिकली जैसे मज़ार पे कोई आदमी चूम रहा है ना, चूमना और सजदे में जाना, दीज आर टू डिफरेंट थिंग्स। ओके, चूमना और पूजना ये दो अलग चीजें। लेकिन सर साफ सजदे में जाने के तो आप भी खिलाफ हैं। सजदे में उनके खिलाफ सजदा नहीं है, वो क्या है? ये कदम बोसी है। एक आदमी माँ, देखिए हदीस शरीफ में आता है कि माँ के कदमों को चूमना जन्नत की चौखट को बोसा देना। बिल्कुल, बेशक। जब आदमी झुकेगा शक्ल सजदे की होगी, उसकी नीयत सजदे की नहीं है, वो माँ के कदम चूमने झुका है, शक्ल सजदे की हो गई है। सजदे के दो हुक्म, अगर अल्लाह के सिवा किसी को इबादत के लायक समझकर सजदा किया जाए ये शिरक है जी, ताजीम के लायक समझकर किया जाए तो ये हराम है। उस पर वो आदमी मुशरिक या काफिर नहीं होता, गुनाहगार होता है। लेकिन हमारी शरीयत में ये मना है, पहले जायज था। लेकिन सर यही मैं आपसे मौलाना साहब पूछना चाह रही हूँ कि जो जाहिल से जाहिल आदमी सजदा नहीं करता, कदम बोसी करता है। लेकिन यहाँ तो कदम बोसी है, तस्वीर दिखाई गई ना, कदम बोसी है। नहीं सर, इसमें सजदे की भी दिखाई गई है। वो जमीन को चूमते हैं, कोई सजदा नहीं करता। जाहिल आपने जिन बच्चियों को दिखाया वो भी ये कह रही कि ये वसीला है, वसीला वो जरिया मांगती है, सजदे की शरायत ही से मांगते हैं। आप सजदे की शरायत थोड़ा सा उस पर भी अगर जी सर, मैं बिल्कुल आपको शामिल करती हूँ। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब, इस्लामिक स्कॉलर, फॉर्मर स्टेट मिनिस्टर फॉर रिलीजियस अफेयर्स, भी हमारे साथ शामिल हैं। और आपका अपना एक शो है आलिम ऑनलाइन, जिसकी वजह से आपने तमाम ही उल्मा को और तमाम दीगर पर्सनालिटीज, जितनी भी उल्मा हजरात हमारे पाकिस्तान में हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जिनकी बहुत इज्जत पाई जाती है, उन सबके साथ आपका बहुत इंटरेक्शन हुआ। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। जी बहुत शुक्रिया जैस्मीन, और आपके तमाम, आपको भी और तमाम जो उलमाए किराम और नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि
آپ ٹو بی ویری فرینک میں خالی آپ سے یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں جو اولیاء کا مقصد تھا یا جو مزاروں کا مقصد تھا وہ تو ظاہر ہے اوقاف کی منسٹری کی رسپانسبلٹی ہے، وہ نہیں پورا کر رہے، لیکن اب وہاں پر جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں یا جس نیت سے لوگ جاتے ہیں، جیسے ہم نے ایک رپورٹ چلائی، اس میں ایک بچی کا کہنا یہ تھا کہ میں 2 دفعہ یہاں آئی، اب تیسری دفعہ آئی ہوں تو میری مطلب ہے آئی ایم ایکسپیکٹنگ، میں پریگننٹ ہوں، اولاد کی دعا کے لیے میں یہاں آئی۔ کیا اللہ تعالیٰ واضح نہیں کر دیتا کہ میں تمہاری شہ رگ سے بھی قریب ہوں، مجھ سے مانگو؟ یہاں تھوڑی سی کانٹرڈکشن آ جاتی ہے، آپ ایکسپلین کر سکتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اتنے بڑے علماء حضرات کی موجودگی میں مجھ طفل مکتب کو آپ نے اس ڈسکشن میں شریک کیا، سب سے پہلے تو میں بہت شکریہ آپ کا ادا کرتا ہوں، اور ایک بہت ہی اہم موضوع ہے۔ جی بالکل۔ ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ہم سب کو نیتوں کی طرف دیکھنا چاہیے۔ مجھے یہ معلوم ہوا کہ آپ نے پہلے یہ پروگرام کیا تو بہت زیادہ ایک ریزنٹمنٹ آئی، تو یہ نہیں آنی چاہیے تھی، کوئی آپ کا تھوڑی یہ موقف تھا۔ آپ تو یہ پروگرام کر رہی ہیں، اچھا کر رہی ہیں تاکہ لوگوں تک وضاحت ہو چیزوں کی، تو اس پر لوگوں کو شور نہیں کرنا چاہیے اور بہت زیادہ جذباتیت کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے۔ کویشچن ہے، آپ نے اٹھایا ہے اور بہت اچھی بات ہے آپ نے اٹھایا ہے، تو اس پر بات ہونی چاہیے۔ اب جہاں تک آپ نے جو سوال کیا ہے، میں تو قرآن پاک میں جب حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا کو دیکھتا ہوں اور جب میں اس دعا کو اور اس انداز سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں، تو وہاں تو مجھے یہ دکھائی دیتا ہے کہ یہ عورت تو بہت دور کی بات ہے جو یہ کہہ رہی ہے کہ میں یہاں پر آئی اور اپنی مراد کے لیے آئی، اپنی منت کے لیے آئی۔ پاک میں تو واضح طور پر ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون۔ اے ایمان والوں، اللہ سے ڈرو اور اس کی راہ میں وسیلہ تلاش کرو اور جہاد کرو تاکہ تم فلاح پا سکو۔ اب جب میں حضرت زکریا علیہ السلام کے واقعے کو دیکھتا ہوں تو دیکھیں، حضرت زکریا علیہ السلام نبی ہیں اور حضرت مریم علیہ السلام وہ نبی نہیں ہیں، لیکن جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ جہاں پر حضرت مریم علیہ السلام کا قیام ہے، جہاں وہ رہتی ہیں، جہاں وہ قیام کرتی ہیں، وہاں بن موسم کے پھل آ جاتے ہیں، وہاں پر وہ پھل آ جاتے ہیں جن کا اس موسم سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو روح اللہ ہیں، جو مسیح اللہ ہیں، وہ ان کے بطن میں پرورش پا رہے ہیں۔ تو حضرت زکریا علیہ السلام جو کہ نبی ہیں، وہ اس جگہ کھڑے ہو کر اپنے لیے اولاد کی التجا کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، حالانکہ جس جگہ وہ کھڑے ہیں وہ جگہ تو ایک ولیہ کی جگہ ہے، نبی کی تو نہیں ہے نا، ولیہ کی جگہ ہے۔ یعنی حضرت مریم علیہ السلام کا جو مقام، جو مرتبہ ہے، وہ ولیہ کا مرتبہ ہے، اللہ کی دوست کا مرتبہ ہے۔ تو وہاں کھڑے ہو کر جب وہ اپنے لیے دعا کر سکتے ہیں تو یہ تو منت ثابت ہو گئی، یہ تو دعا ثابت ہو گئی۔ اب اس میں قطعی یہ مقصد نہیں تھا کہ خدا نخواستہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ سب کے ظاہر ہے کہ وہ امام الانبیاء ہیں، حضرت زکریا ان کے بھی امتی ہی کہلائیں گے، اور امت میں شامل ہیں، تو کہیں یہ ترغیب نہیں دی جا رہی نہ ہمارے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں یا ان کی شریعت میں کہ اللہ کے سوا کسی سے مانگو۔ اللہ تو کہتا ہے اجیب الدعوۃ الداعی اذا دعان، ٹھیک ہے، تم مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کو سنتا ہوں۔ اب جیسے کہ مثال کے طور پر آپ یوں لے لیجئے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ۔ تو اس وقت اس کی تفسیر میں حضرت مراد آبادی نے اس میں جو تفسیر لکھی اور کنز الایمان کا جو ترجمہ امام اہل سنت اعلی حضرت احمد رضا خان فاضل بریلوی نے کیا، تو مراد آبادی صاحب نے جب اس کی تفسیر لکھی تو وہاں پر یہ بڑی خوبصورت بات لکھی جیسمین کہ پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ، وہاں پوچھا گیا
کہ بھئی ہم تمہیں آزمائیں گے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، ہم تو ضرور آزمائیں گے، بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِنَ الْأَمْوَالِ، کچھ خوف سے، کچھ بھوک سے، کچھ مالوں کی کمی سے، کچھ جانوں کی کمی سے، کچھ پھلوں کی کمی سے۔ تو یہ پوچھا گیا کہ بھئی یہ پھلوں کی کمی کیا ہوتی ہے؟ تو بتایا پھلوں کی کمی اس کو کہتے ہیں جب کوئی ننھا بچہ مر جاتا ہے نا، کسی کا بہت ہی ننھا منھا بچہ۔ نہیں ڈاکٹر صاحب، تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ مطلب ہے وسیلہ ڈھونڈنے ہم پھر جا کر، اور جو دعا ہم مانگے وہ کسی وسیلے کے تھرو مانگے؟ یہ ان کا مقصد یہ ہے، ہنالک دعا زکریا ربہ، مبارک جگہیں شعائر اللہ، صفا مروہ کو شعائر اللہ کہا گیا، سجدہ اللہ کو ہی کرنا ہے، مگر مقام ابراہیم پہ کرو، اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے۔ یہ مبارک مقامات کیوں کہے جاتے ہیں، مقدس کیوں کہے جاتے ہیں؟ یہ قبولیت کے لیے جگہ ہیں۔ اور ہنالک جو ابھی ڈاکٹر صاحب نے بات کہی ہے، جی ڈاکٹر صاحب یو ود می، مولانا صاحب کچھ ایڈ کر رہے ہیں، کچھ ایڈ کریں آپ تو لائن پر ہی ہیں۔ نہیں سر، آپ نے مقام ابراہیم کا جو ذکر کیا وہ تو سجدہ گاہ، سجدہ اللہ کو ہی ہوگا، مگر پسند اس لیے کہ جہاں کسی اللہ والے کے قدم آئے ہیں، تو یہاں سے جگہ کی اہمیت پتہ چلی۔ صفا مروہ پہاڑیاں ہیں، کوئی سرسبز پہاڑیاں نہیں ہیں سوئٹزرلینڈ کی طرح، نہیں، لیکن اس میں اللہ تعالیٰ نے وجہ بھی بتائی، اللہ تعالیٰ نے وجہ بھی بتائی۔ وہاں پہ بی بی ہاجرہ جو جب صفا مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان دوڑتی تھیں تو وہ تکلیف ان کو کیا تھی جب پانی نہیں ملتا تھا؟ قدم آئے نا، یہی جی، تو یہ تو ایک ریچول ہو گیا نا سر، حج اور عمرہ